बक्कर के इलाके में, कच्चे का इलाका था, कच्चे का, बक्कर में कच्चे का इलाका। वहाँ एक औरत थी, सरकारी मुलाजिम थी। उसने कहीं मेरा दौरे तफसीर सुना, मेरी कोई तकरीरें सुनी, उसने कई लोगों के ज़रिए मेरी तारीख़ ले ली तकरीर की। मैं सरगोदा से चल निकला, उधर जो पिंड के लोग थे उन्होंने कहा भाई सारे आ सकते हैं तो बंदयाल भी नहीं आ सकते, उसको हम नहीं आने दें। तो मसला पैदा हो गया, भाई जलसा कहाँ हो? तो वो जो जलसा करवाने वाले लोग थे ना, आगे आगे थे, उनके रिश्तेदार थे शिया, वो शियों में से इधर आए थे। वो अपने रिश्तेदारों के पास गए, इंज गल बन गई ते जलसा करना तो या कोई नहीं, जे तुसी इजाजत दो तो तुहाडे इस वेड़े च कर ले भी। उन्होंने कहा भी आंदा कौन पिया? उन्होंने कहा सरगोदा से आ रहे बंदयालवी से। उन्होंने कहा करो करो। स्टेज लग गया। उन्होंने कहा जलसा भी करवाएंगे, सुनेंगे भी सही। हुण मेरे वास्ते बन गया मसला, मैं हुण की करा? जगह देने वाले ये, जलसा करवाने वाले ये, बैठ के आगे से सुन रहे हैं। मैंने फिर अजमत हुसैन से बात को शुरू की, रजी अल्लाह ताला। फिर अहले तशय्यो आपकी तरह नहीं सुनते, वो छलांगे मार मार के दाद देते। वो तो इस बात पे भी दाद दे देते हैं जब उनका जाकिर कहता है मैं कार से उतर कर जब आ रहा था, लोग कहते हैं वाह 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 वाह, तो इसमें भी दाद दे देते। हम सारा सीना चीर के आपके सामने रख देते हैं तो तुसी गोडे सिर दे के बह जाना। तकरीर हमेशा सामीन करवाते हैं। मौलाना थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा, जब तक बच्चा रोए नहीं माँ के सीने में दूध नहीं उतरता। लोग तलब पैदा न करें तो खतीब के ज़हन में मज़ामीन नहीं उतरते, तलब पैदा करें तो मज़ामीन उतरते हैं। मैंने शुरू की तकरीर हजरत सैयदना हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की अजमत से, कि सैयदना हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की एक अजमत ये है कि वो पैदा हुए तो उन्हें घुट्टी मेरे नबी ने लगाई थी। मेरे नबी का लुआब हो, अल्लाह अकबर। पैदा हुए तो घुट्टी मेरे नबी ने लगाई, कान में आजान मेरे नबी ने कही, नाम मेरे नबी ने रखा। हजरत अली ने नाम रखा था हर्ब, जंग। हर्ब का क्या मैंने? जंग, लड़ाई। जिस तरह का बंदे का मिजाज हो ना, बच्चों के नाम उस तरह रखता है। हजरत अली जंगजू है ना, तलवार चलाने के धनी हैं, बहादुर हैं, दलेर हैं। उन औसे दे मुताबिक अपने पुत्र का नाम रखे हर्ब, जंग, लड़ाई। मेरे नबी ने फरमाया हर्ब नहीं हुसैन। घुट्टी मेरे नबी ने लगाई, आजान मेरे नबी ने दी, नाम मेरे नबी ने रखा। हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की जबान को अपने मुंह में लेकर इस तरह चूसते हैं जिस तरह अरब के लोग खजूर की गुठली चूसा करते। हर नाने को नवासे से प्यार होता है। जेड़े नाने बन गए उधर अपने नजर दे अगे ले आओ, नवासे नवासियां। हर नाने को अपने नवासे से प्यार होता है, और जिसका नवासा ही हुसैन हो, मेरे नबी उसकी जबान चूसते हैं। और कुछ किताबों में आया हजरत हुसैन बच्चे हैं छोटे से, आपने झोली में लिया और हजरत हुसैन को कहा इफ्ताफा का या बनैया, मेरे प्यारे बेटे अपना मुंह खोलो। नन्ना हुसैन मुंह खोलता है और मेरे नबी उसकी मुंह में अपना लुआब डाल देते। वो गिजा, पहली गिजा जो हजरत हुसैन के पेट में गई वो मेरे नबी का लुआब था। फिर मेरे नबी ने उन्हें कांधे पे सवार किया, कांधे पे बिठाया, और पूछने वाले ने कहा हुसैन सवारी तो बड़ी चंगी लगी आई। नबी पाक ने फरमाया सवार भी बड़ा खूबसूरत है भाई, सवार भी बड़ा खूबसूरत है। ये मैंने सारे फजाइल, सारी अजमत हजरत हुसैन की बयान की,
ہن میں آخیا اپنی گل نہ کریے تے پھر تے گل بنتی نہیں. میں نے وہاں ایک بات کی, وہی آپ کو سنانا چاہتا ہوں. میں نے کہا میں نے حضرت حسین کی جتنی عظمتیں بیان کی ہیں یہ سب ثانوی درجے کی ہیں. ثانوی سمجھ دو, دوسرا درجہ. ثانوی کا کیا معنی؟ یہ ساری دوسرے درجے کی عظمتیں ہیں. میرے نبی نے گھٹی لگائی, میرے نبی نے اذان کہی, میرے نبی نے لعاب منہ میں ڈالا, میرے نبی نے زبان کو چوسا, میرے نبی نے کاندھوں پہ بٹھایا. یہ حضرت حسین کی ساری عظمتیں ثانوی درجے کی ہیں. حضرت حسین کی پہلی عظمت یہ ہے کہ وہ میرے محمد کا صحابی ہے. اصل عظمت یہ ہے. اصل عظمت کیا ہے؟ وہ میرے نبی کا کیا ہے؟ صحابی ہے. پھر گھٹی میرے نبی نے لگائی. اسے اردو میں کہتے ہیں سونے پہ سہاگا. ہماری عربی میں کہتے ہیں نور علی نور. جو میں کہہ رہا ہوں یہ سمجھنا نہیں. نور علی نور, روشنی پر روشنی. صحابی بھی ہیں, پھر گھٹی میرے نبی نے لگائی. صحابی بھی ہیں, زبان میرے نبی نے چوسی. پہلی فضیلت حضرت حسین کی وہ میرے نبی کا صحابی ہونا ہے. یہ صحابی ہونا اتنا بڑا مقام ہے, یہ صحابی ہونا اتنا بڑا درجہ ہے کہ پچھلی ساری امت, اس میں تابعین, تبع تابعین, ائمہ مجتہدین, اس میں مفسرین, محدثین, محققین, فقہاء, اتقیاء, شہداء, اس میں امام اعظم, امام ابو حنیفہ, امام مالک, امام شافعی, امام محمد, اس میں امام بخاری, مسلم, ترمذی, ابن ماجہ, نسائی, اس میں شیخ عبد القادر جیلانی, با یزید بستامی, علی حجویری, معین الدین چشتی. یہ ساری خلقت مل کر ایک دوسرے کے اوپر نیچے کھڑی ہوتی چلی جائے. خدا کی قسم حضرت حسین کے پاؤں کے تلووں کو ہاتھ بھی نہیں لگا سکتے. صحابی ہونا یہ عظمت ہے. ساری امت مل کر بھی ایک صحابی کے مقام کو نہیں پہنچ سکتی. من رآنی او رآ من رآنی فقد حرم اللہ علیہ النار. جس نے مجھے دیکھا رب نے اس پر جہنم کی آگ کو حرام قرار دے دیا ہے. اسے جہنم کی آگ نہیں چھو سکتی. میرے سامنے جو آدمی بیٹھا ہوتا ہے, میں بیٹھا ہوں, میرے سامنے وہ بیٹھے, اس بندے کا جو عکس ہے نا جسم کا, وہ میری آنکھ کی پتلی میں آ جاتا ہے, اور میرا عکس اس کی آنکھ کی پتلی میں چلا جاتا ہے. سامنے جو بیٹھے, میرا عکس اس کی آنکھ کی پتلی میں چلا گیا, اس کا عکس میری آنکھ کی پتلی میں چلا گیا. اور پاگلو, جن لوگوں کے وجود کا عکس محمد عربی کی آنکھوں میں چلا جایا کرتا, اسے جہنم کی آگ کیسے چھو سکتی؟ تم سمجھے ہی نہیں ہو, ان کا مرتبہ تم سمجھ ہی نہیں پائے ہو. ہمارے ہاں ایک طبقہ ہے جو کہتا ہے مکے مدینے گئے, عمرہ کیا, حج کیا, تو واپس آئے, اور واپس آ کے ایک بندے کو روک کہتے ہیں میری قسمت ویکھ, میں روزے دیاں جالیاں ویکھ کے آیا ہی, میں روزے دیاں جالیاں ویکھ کے آئے ہی. یہ طبقہ ہے نا, خدا دی قسم میں یہ چمو چٹو طبقہ ہے. اس کو چاٹ, اس ستون کو چاٹ, اے مدینے کالینہ دے تھلو مٹی چڑھتے پھر دیو. وہ ایک عربی عالم تھے, وہ عصر کے بعد تقریر کرتے تھے عربی میں, میں بیٹھ جایا کرتا تھا. میں کہتا کاش اس کا ترجمہ ہو, ساڑھے پاکستانی نو سمجھ آوے. وہ کہتے تھے اوئے اے جڑے ستون نے, پلر نے, اس دا پتھر اساں ترکی چوں منگائے, اس دا پتھر اساں ترکی چوں منگائے. تو یہ اسے چومتے رہتے ہیں. میں روزے دیاں جالیاں ویکھ کے آیا, میں وہ گلیاں ویکھ کے آیا جتھے نبی پاک دے قدم لگے, میں نبی پاک دی مسجد دا محراب ویکھ کے آیا, میں اود دی پہاڑی ویکھ کے آیا. تو روزے دیاں جالیاں ویکھ لے, میں تیرے پیر زمین تے نہیں ٹک دے,
ان پہ تنقید کرتا پھرتا ہے جو میرے نبی سے مسافے کیا کرتے تھے، پھر میرے نبی سے معانقے کیا کرتے تھے، پھر سواری پر میرے نبی کے پیچھے بیٹھا کرتے تھے، پھر ایک دسترخوان پر بیٹھ کر میرے نبی کے ساتھ کھانا کھایا کرتے، ان پہ تو تنقید کرتا پھرتا ہے۔ صحابہ جیسے لوگ آسمان دنیا نے کبھی نہیں دیکھے۔